لیبیا کے دارالحکومت طرابلس میں ایک فوجی اسکول پر ہونے والے فضائی حملے میں 23 طالب علم ہلاک اور کئی دیگر افراد زخمی ہوئے ہیں۔ وزارت صحت نے اتوار کو بتایا کہ ابتدائی اعداد و شمار کے مطابق 23 طالب علم ہلاک ہوئے ہیں۔ دار اسنا مقامی ٹیلی ویژن چینل نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ اس حملے میں 28 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ یہ فوجی اسکول طرابلس کے جنوبی ضلع الحبدہ القدرہ میں واقع ہے۔